مار مار کر مار ڈالتا ہے، لیکن طاقتوروں اور حتیٰ کہ ان کے تلوے چاٹنے والوں سے سر عام تھپڑ کھا کر بھی دبک کر بیٹھ جاتا ہے۔ صلاح الدین کی سی سی ٹی وی فوٹیج میں حرکتیں دیکھ کر اندازہ لگانا مشکل نہیں تھا کہ اس کی ذہنی حالت درست نہیں۔ ہمارے ہاں لواحقین کاغذ یا تختی وغیرہ پر اپنا نام، پتہ، فون نمبر لکھ کر گھر کے ذہنی مریض کی جیب یا گلے میں ڈال دیتے ہیں تاکہ اگر وہ گم جائے تو لوگ اس کے گھر والوں سے رابطہ کر لیں۔ صلاح الدین کے بازو پر بھی اس کا پتہ اور اس کے گھر والوں کا فون نمبر درج تھا، لیکن پنجاب پولیس کے سینے میں نہ دل ہے نہ احساس۔ شیر جوانوں نے حسب عادت اس پر عقوبت کے روایتی طریقے اس زور سے آزمائے کہ غریب کی جان ہی نکل۔ یہ معاملہ آخر کار حل ہو ہی گیا۔ صلاح الدین کو جب اسپتال لایا گیا تو اس کو ہتھکڑی لگی ہوئی تھی۔ بدترین تشدد کے بعد صلاح الدین کی حالت بگڑی تو اسپتال لے جانے کا فیصلہ کیا گیا۔ اسپتال ذرائع کے مطابق اسپتال لے جانے سے پہلے صلاح الدین کے کپڑے بھی تبدیل کیے گئے اور حالت بہتر دکھانے کے لیے اس کا منہ بھی دھلوایا گیا۔ اور یہ فوٹیج آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ یہ فوٹیج اسی واقعے کی ہے، صلاح الدین کی موت کی، اور آپ کو بتا رہے ہیں کہ اسپتال تاخیر سے پہنچنے پر صلاح الدین دم توڑ گیا۔ صلاح الدین کے جسم کا کوئی بھی حصہ ایسا نہیں جس کو پولیس کی جانب سے تشدد کا نشانہ نہ بنایا گیا ہو۔ پولیس حراست میں صلاح الدین